अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और गुड़ वाले चावल देख के एंजॉय कर रहे होंगे और सोच रहे होंगे आज के मेन्यू में तो गुड़ वाले चावल रखने ही रखने हैं, क्योंकि ये कैसा मीठा है, ये कैसी डिश है जो हर एक को बहुत अच्छी लगती है। तो आइए फिर बनाते हैं, किचन में चलते हैं जहाँ मैंने चावल आधा किलो भिगो के रखे हुए हैं पिछले 3 घंटे से, क्योंकि ये सिला चावल है और आधा किलो गुड़ है। ये कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं, बादाम, पिस्ता, किशमिश और खोपरा। ये गुड़ वाले चावलों की जान है। आधा कप पानी डाला और गुड़ जो मैंने रखा था आधा किलो वो इसमें डाला। हमने सबसे पहले बनानी है चाशनी। ऐसा भी हो सकता है कि आप एक चूल्हे पे चाशनी बना रहे हों और दूसरे चूल्हे पे चावल उबाल रहे हों, मगर मैंने आपको बताने के लिए, सिखाने के लिए, क्योंकि हर चीज़ मुझे अच्छा लगता है कि मैं एक एक बात स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊं। जब आप आ जाएगा, यानी कि आप जब उसको फॉलो कर लेते हैं तो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जैसा चाहें आप काम करें। बहुत हल्की आंच रखनी है, तेज़ आंच में हमारे गुड़ जो है, ये गुड़ का जो शीरा है ये ख़राब हो जाएगा। इसके डर है कि ये मतलब दोबारा ही गुड़ ना बन जाए, इतना पक जाए तो पानी ख़त्म हो जाए, क्योंकि इसका पानी हम बहुत कम रखते हैं इसके अंदर हमेशा चाशनी बनाने के लिए। इसको थोड़ा हमने 15 से 20 मिनट आप इसको हल्की आंच पे रखें ताकि ये गुड़ मेल्ट हो जाए। आप देखें गुड़ जो है वो काफ़ी हद तक मेल्ट हो गया है। जो रह गया था वो हमने उसको चम्मच से चलाकर और उसको थोड़ा सा और टाइम दे दिया है कि ये चाश हमारी तैयार हो जाए। जैसे ही चाश तैयार हुई, हमने उसी चूल्हे पर खुले बर्तन में, भगोने में, कढ़ाई में, जो आपके पास जैसा पतीली है वो रख लें, लेकिन होना वो ज़रा बड़ा चाहिए, ताकि खुला होता है ना तो चावल खिलते हैं। अगर आपने चावलों के लिए छोटा बर्तन लिया तो उसमें चावल उस तरह से खिलते नहीं हैं, उनको अच्छा नहीं लगता कि हमारे लिए छोटे बर्तन का इस्तेमाल किया जाए। जैसे ही पानी उबला, आपको पता चला कि उबल गया पानी, तो ये सारे चावल आप इसमें डाल दीजिए। चावल मेरे पास, मैंने आपको बताया कि सेला है और मैंने 3 घंटे से इसको भिगो के रखा हुआ था। अगर आपके पास सेला आपने नहीं भिगोए हैं, आप बासमती चावलों से कर रहे हैं या दूसरे और कोई किस्म है चावलों की जिसके बारे में आप जानते हैं कि ये कितना वक्त लेगा, तो भी आप ये ख्याल कीजिएगा कि चावल की एक कनी रह जाए। सेला चावल पूरा पकना चाहिए क्योंकि ये हार्ड चावल होता है, मगर जो दूसरे चावल होते हैं वो ज़रा नफीस चावल होते हैं और तरह के चावल होते हैं, उनकी एक कनी बहुत ज़रूरी है। और एक और आपको मैं टिप देती हूँ, वो ये कि अगर आपके चावल नरम हो जाएं तो आपनी चाशनी, चाहे वो जर्दे की है चाहे वो गुड़ वाले चावलों की है, वो थिक रखें। और अगर आपके चावल हार्ड रहें, यानी कि 2 कनी रह जाए, पूरी तरह प्रॉपर ना गले हों, तो आप चाशनी को पतला कर दीजिए। आप बड़े मज़े से और अच्छे से चावल तैयार हो जाएंगे। चावल देखे तो लगा कि ये पक गए हैं, तो हमने इसको निथार दिया। उनको हमने निथार दिया है चावलों को, और उसी कढ़ाई में, उसी भगोने में, इसमें थोड़ा सा अब हमने घी डालना है। मैंने 3 चम्मच घी डाला है। 1 चम्मच मैं रखूँगी बाद के लिए और वो होगा देसी चम्मच। ये मैंने नॉर्मल आम जो हम घर में घी इस्तेमाल करते हैं ना, ये मैंने वो डाला है। जब भी मीठा बनाएं तो उसको घी में बनाएं, घी में उसका जायका ज़्यादा होता है। मैंने इसमें घी डाल तो दिया है, मगर चूल्हा नहीं जला भी, इसलिए ये अपनी जगह पे घी वैसा का वैसा ही रखा हुआ है। आप सोचेंगे ये आखिर कौन सा घी है जो जमा हुआ है और पिघल ही नहीं रहा है। नहीं, अभी हम चूल्हा जला लेते हैं। चूल्हा जला के हमको बताएंगे कि कैसे फटाफट घी जो है वो पिघलता है। 3-4 इलायचियाँ थी, 3-4 लौंग थी, वो भी मैंने इसमें डाल दी हैं। और अब हमने चूल्हा जो है वो जला दिया है। चूल्हा जलाया, हल्का सा ये जो हमने इलायची और लौंग डाली है, ये थोड़ी सी कड़कड़ाएंगे ताकि उसकी खुशबू फैले।
اور جو اروما ہوتا ہے اس تڑکے کا، یہ خاص طور پہ بتا رہا ہوتا ہے کہ آج گھر میں میٹھا بن رہا ہے، کیونکہ زردے میں بھی یہ تڑکا لگتا ہے اور جو حلوے میں بھی، لیکن حلوے میں ہم لونگ نہیں ڈالتے، صرف اور صرف الائچی ڈالتے ہیں۔ اور جیسے ہی یہ ہمارا تھوڑا سا کڑکڑایا اور ہمیں فیل ہو گیا کہ اب یہ بن گیا، آپ نے براؤن کوئی چیز نہیں کرنی ہوتی، ٹھیک ہے نا، جلانا نہیں ہے آپ نے الائچی کو اور اپنے لونگوں کو۔ ہم نے اس میں ڈال دیا ہے اپنی نہیں، گڑ کی چاشنی، جی ساری چاشنی ڈال دی، لیکن جو تھوڑی سی کڑھائی میں لگی رہ گئی ہے نا، وہ جو ہم نے چاشنی کی جو برتن تھا اس میں تھوڑا سا پانی ڈالیں گے، اس کو اچھی طرح سے ہلائیں گے تاکہ وہ چاشنی بھی ہم اس میں شامل کر دیں۔ اس کی مطلب بہت سی وجوہات ہوتی ہیں، چیزیں ضائع نہ کریں، دوسری بات ایک ہمارا ایک ہوتا ہے میجرمنٹ ہوتی ہے، وہ بھی ڈسٹرب نہ ہو، اور کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ آپ اس کا ایسا خیال رکھیں کہ آپ کے چاول جو پتیلی جیسے ہوتے ہیں نا، جب ہم اس میں ڈالتے ہیں ابالنے کے لیے تو پھر کچھ رہ جاتے ہیں، اس کو بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے، وہ بھی ایک ایک دانہ میں تو ڈال دیتی ہوں۔ اب ہم نے اس میں جو چاول بھگو کے اور اس میں رکھے ہوئے تھے نا، چھننے میں رکھے ہوئے تھے، وہ سارے کے سارے اس میں ڈال دیے اور اچھی طرح سے چمچ چلا دیا۔ چمچ جو ہے وہ آپ نے اس لیے بھی بڑے احتیاط سے چلائیں، بے شک کہ یہ چاول سیلا چاول ڈھیٹ چاول ہوتا ہے، مگر پھر بھی گلے ہوئے چاول ہیں، ہم نے سارے کے جو چاشنی ہے نا ان کو آپس میں مکس کرنا ہے، جی ہم نے کر دیا ہے اس کو۔ اور یہ چمچ سے میری کچھ بن نہیں رہی تو میں سوچا کہ چمچ تھوڑا چینج ہی کر لیتے ہیں، تو چمچ ہم چینج کر کے دوبارہ آ گئے ہیں آپ کے پاس۔ آپ نے دیکھا کہ میں نے نا اس 2-4 دانے جو رہ گئے تھے چھلنے میں وہ بھی ڈال دیے تھے بعد میں، آپ نے دیکھا ہوگا، محسوس غور کیا ہوگا، وہ بھی ڈالیں اس کے اندر۔ اور اب ہم نے اس پہ ڈھکن رکھنا ہے، ڈھکن رکھیں گے جو اس کا پانی ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور چاول آپ دیکھیے گا کتنے ایک خوبصورت چاول تیار ہوں گے۔ زیادہ نہیں، بس 5-7 منٹ کی بات ہے، ہم نے جب اس کو کھولا تو یہ دیکھیں، آپ سوچیں گے یہ شاید جادو سے اس کے اندر سارے میوے آ گئے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ بیچ میں ایک دفعہ میں نے کھولا تھا، ڈھکن ہٹایا تھا تو مجھے لگا کہ یہ چاول جو ہیں وہ تیار ہیں، میں میوے ڈال دوں، مگر وہ کلپ جو ہے وہ آئی ایم ریئلی سوری، وہ والا پیس جو تھا وہ مجھ سے مس ہو گیا، یا میں اس کو کیپچر ہی نہیں کر سکی۔ ایک چمچ میں نے گھی ڈال دیا، یہ دیسی گھی ہے، تو میں نے یہی مجھے سوچ رہی تھی کہ آپ سب نے کہنا ہے کہ شاید یہ جادو سے آ جائے گا، ایسا کوئی جادو نہیں ہوتا کہ پکتے ہوئے کھانوں میں کوئی میوے ڈال کے چلا جائے جن کا بچہ یہ ہمیں خود ہی ڈالنے پڑتے ہیں۔ جی میں نے سب کچھ اس میں ڈول دیا ہے، اور اس کو فائنلی ایک دفعہ چمچ چلا کے اور اپنے اطمینان کیا ہے، اور میں نے اس کو دوبارہ سے ڈھک دیا۔ یہ جو ڈھکا ہے یہ میں ایک آخری لک، یعنی کہ ہوتا ہے نا کہ اب چلو جی تھوڑا بہت اگر کسر رہ بھی گئی تو وہ بھی ختم ہو جائے۔ اب ہم نے اس کو، یہ پانی بھی ختم ہو گیا، چاول بھی گلے ہوئے ہیں، خوشبو بھی بہت مزیدار آ رہی ہے، تو کیوں نہ پھر ہم اس کو اب ڈش آؤٹ کر لیں۔ جی ہاں ڈش آؤٹ کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں گڑ والے چاول۔ مجھے یقین ہے کہ آج آپ نے لازمی، جو بھی دیکھے گا نا یہ ریسیپی، اس نے کہنا ہے کہ اچھا اتنے آسان ہوتے ہیں گڑ والے چاول بنانا۔ جی واقعی بہت آسان ہوتا ہے، کوئی چیز مشکل نہیں ہے، اگر آپ اس کو تھوڑی سی محبت اور توجہ اور وقت، زیادہ وقت بھی نہیں لگتا آپ کا، یہ آپ دیکھیں نا کتنی دیر میں بنے ہیں، بہت تھوڑی دیر میں بالکل تیار ہیں۔ آپ اپنے محبت سے، اپنی پیار سے جیسے چاہیں آرائش کریں اس کی۔ مجھے اچھا لگ رہا تھا کہ میں اس کے اوپر تھوڑے سے یہ بوائلڈ ایگ، مجھے بوائلڈ ایگ اچھے لگتے ہیں نا، تو میں پھر اس پہ ڈال دیتی ہوں، چاہے وہ زردے پہ بھی ڈال دیتی ہوں، اور خود ہی اٹھا کے کھاتی رہتی ہوں۔ اور میں نے تھوڑا سا، میرے پاس نا کھویا بھی ہے، جی ہاں وہ کھویا جو سب لوگ پائیں گے، یہ میں نے ڈال دیا ہے۔ اور یہ میرے ورک پلیس پہ ایک تھوڑا سا کھوئے کی ڈھیلی گر گئی ہے۔ اصل میں کیا ہوتا ہے کہ کھویا جو ہے وہ میں فریزر میں رکھ دیتی ہوں اس طرح پیسز کر کے، تو پھر جب چاہیے ہوتے ہیں تو میں اس کو نکال لیتی ہوں،
پیس کر کے رکھنے میں آسانی یہ ہوتی ہے، مطلب جیسے سلائسز بنا کے نہ بھی رکھیں، آپ کسی بھی جگہ پہ بنائیں گے رکھیں گے نا تو آپ اس طرح رکھیں گے جیسے چوکور ڈبہ ہے اس میں رکھیں گے، تو جب دل چاہے گا آپ اس میں سے نکالیں گے، کوئی سلائسز بنائیں گے اور ڈیکوریٹ کر دیں گے۔ کیسی لگی آپ کو میرے گڑ کے چاولوں کی ریسیپی؟ مجھے ضرور بتائیے گا، انتظار رہے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، محبت ہے آپ کی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پھر ملیں گے، اللہ حافظ، رب راکھا۔